बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 जुलाई 2020 है और रोज़ बुध सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप लम्हा बलम्हा अपडेट्स हासिल कर सकें। आज की पहली खबर शामिल करते हैं सफ़र हज का आगाज़। आज़मीन के काफ़िले मक्का से करन मनाज़िल मीकात रवाना हो गए। मक्का मुकरमा से आज़मीन हज के काफ़िले बुध आज अलसुबह ताइफ के मीकात करन मनाज़िल रवाना हुए, जहां हज का एहराम बांधकर लब्बैक का तराना बुलंद करते हुए वो मक्का मुकरमा वापस आए। हर मक्की शरीफ में तवाफ़े कदूम अदा करने के बाद आज़मीन के काफ़िले ग्रुप की शक्ल में मिना के लिए रवाना होंगे। इस साल फरीजा हज अदा करने वालों का ताल्लुक़ 160 मुल्कों से है। इनमें 70% जो है वो गैर मुल्की हैं। मिना जहां हर साल खैमों का शहर आबाद होता है, इस साल महदूद हज के बायस उसका एक हिस्सा सिर्फ आबाद होगा। आज़मीन हज के काफ़िले आज बुध 8 ज़िलहज्जा को मिना में यौमुल तरविया गुजारेंगे, जहां उन्हें सुन्नत के मुताबिक 5 वक्त की नमाजें ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और जुमेरात की फजर जो है वो अदा करना होगी। बाद जुमेरात 9 ज़िलहज्जा को आज़मीन मैदान अरफात पहुंचकर हज का जो रुकन आज़म है वकूफ़ अरफा अदा करेंगे। याद रहे कि इस साल हज करने वालों को 5 दिन मक्का मुकरमा के एक होटल में आइसोलेट किया गया था ताकि कोरोना वबा से महफूज रहें। आज़मीन हज का कारवां सिक्योरिटी फोर्स के दस्तों, मेडिकल टीमों, मोबाइल हॉस्पिटल और तमाम मुतल्लिका इदारों के नुमाइंदा एहलकारों के हिसार में मक्का से ताइफ के करन मनाज़िल मीकात पहुंचा था। हज करने वालों की बसें 50% गुंजाइश के साथ ही इस्तेमाल की गई। पाकिस्तान और इंडिया के मुकीम गैर मुल्की भी हज की सआदत हासिल करने वालों में शामिल हैं। सऊदी अरब से 30% आज़मीन का इंतखाब किया गया है। इनमें 2 ज़ुमरों के शहरी शामिल हैं। एक तो वो हैं जो कोरोना के मरीज़ों का इलाज करते हुए वायरस का शिकार हो गए थे और सेहतयाब हो चुके, और दूसरा हिस्सा उन सऊदियों का है जो लॉकडाउन के ज़माने में मुमलिकत भर में सऊदी अरब में सख्त ड्यूटी अंजाम देते रहे। सऊदी अरब में सियाहत के लिए पहली मरतबा लग्जरी क्रूज़। सऊदी अरब में बहरा अहमर के साहिल पर समुद्री सियाहत के लिए पहली मरतबा लग्जरी क्रूज़ मुतारफ़ कराई गई है। सऊदी सियाहत अथॉरिटी ने एक बयान में कहा है कि इस साल सऊदी समर फेस्टिवल के दौरान मुमलिकत में बहरा अहमर के साहिल पर लग्जरी क्रूज़ के ज़रिए समुद्री सैर का तजर्बा किया जाएगा। सियाहत अथॉरिटी ने वज़ारत सेहत समेत तमाम मुतल्लिका इदारों के ताउन से सियाहों की सलामती को यकीनी बनाने और महफूज समुद्री सियाहत से लुत्फ़ उठाने के लिए सेहत और ज़वाबित तैयार किए हैं। सऊदी सियाहत अथॉरिटी ने क्रूज़ कंपनियों से कहा है कि वो सऊदी अरब में बहरा अहमर साहिलों पर लग्जरी क्रूज़ मुतारिफ़ कराएं और उनके रूट तय किए जाएं। खबर शामिल करते हैं फ़ज़ाई सर्विस से मुतल्लिक बहुत अहम खबर कि फ़ज़ाई परवाज़ों की सूरत हाल मामूल पर आने में 4 साल लग सकते हैं। जी हाँ, ये कहना है, आपको बताते हैं कि फ़ज़ाई परवाज़ों में 4 साल कैसे लग सकते हैं। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट, जिसे आयटा कहते हैं, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के जो डायरेक्टर हैं जनरल अलेक्जेंडर डी जियोनक ने बात करते हुए इस बात का इंदिया दिया है कि फ़ज़ाई ऑपरेशन मामूल पर आने में 4 साल का वक्त लग सकता है। बात करते हुए उनका कहना था कि एयर ट्रैफिक की बहाली मुख्तलिफ मुल्कों में सरहदें खोलने से मशरूत है। पहले तवक्को की जा रही थी कि फ़ज़ाई सफ़र की सूरत हाल 2023 तक मामूल पर आ जाएगी। उनकी जानिब से मज़ीद कहा गया कि एयर ट्रैफिक की कोरोना वायरस से पहले वाली सूरत हाल 2024 तक बहाल नहीं हो सकती। ख्याल रहे कि दुनिया भर में कोरोना फैलने की वजह से फ़ज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया गया था, जिसके बाद एयर इंडस्ट्री को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन अब कहा गया है कि फ़ज़ाई ऑपरेशन के हालात मामूल पर आने में मज़ीद 4 साल का वक्त लग सकता है। ताहम इस वक्त दुनिया भर में सफरी पाबंदियों पर अमल किया जा रहा है, लेकिन साथ ही साथ जुज़वी तौर पर फ़्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया गया है, जिसमें सिर्फ उन लोगों को सफ़र करने की इजाज़त दी जा रही है जो किसी ख़ास वजह से सफ़र कर रहे हैं। तमाम एयरलाइंस की जानिब से मखसूस परवाज़ें चलाई जा रही हैं, जिसमें सिर्फ उन अफराद को सफ़र करने की इजाज़त दी जा रही है जो कोरोना की वजह से किसी दूसरे मुल्क में फंस गए हों या किसी ख़ास मकसद के लिए उन्होंने सफ़र करना होगा। पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश भी इसका निशाना बन चुका है, जिसके बाद कई एयरलाइंस ने पाकिस्तान का सफ़र करने से इनकार कर दिया।
جبکہ کچھ مخصوص پروازوں کے ذریعے جو مسافر ہیں ان کے واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ اس ضمن میں سول ایویشن نے بھی فضائی آپریشن میں توسیع کا اعلان کر دیا تھا، جس کے بعد 31 اگست تک پاکستان میں فضائی آپریشن کی اجازت دی گئی ہے۔ لیکن اب انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ایئر ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن ہے، اس کے ڈائریکٹر جنرل الیگزینڈر ڈی جیوناک کی جانب سے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ فضائی آپریشن کے حالات معمول کے مطابق آنے میں 4 سال کا وقت لگ سکتا ہے۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں سعودی عرب کے بدلتے حالات کے متعلق اور موجودہ صورتحال میں آپ کے سوال و جوابات کا جو سلسلہ جاری ہے۔ آج صبح کے نیوز بلیٹن میں ہم نے خبر شامل کی تھی کہ آپ اپنے ایگزٹ انٹری کو کس طرح سے چیک کر سکتے ہیں۔ اس کا ہم نے آپ کو سمپل ایک طریقہ بتایا تھا۔ آج آپ کو ایک اچھی خبر دیتے ہیں کہ وہ تمام لوگ جن کے ایگزٹ انٹری یعنی کہ خروج ہوتا تھا، اس میں توسیع کا کام مکمل ہو چکا ہے اور یہ آٹومیٹک طریقے کے تحت انجام دی گئی ہے۔ جی ہاں، 3 ماہ کی مفت توسیع نیشنل انفارمیشن سینٹر کے تعاون سے کی گئی ہے، جو ویزا حاصل کرنے کے بعد سفری پابندیوں کی وجہ سے سفر نہیں کر سکے تھے۔ محکمہ پاسپورٹ نے اپنی سرکاری ویب سائٹ پر بتایا کہ ایگزٹ انٹری ویزے میں 3 ماہ کی مفت توسیع خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی ہدایت پر کی گئی ہے۔ تو اگر آپ بھی یہ چیک کرنا چاہتے ہیں تو آج صبح کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا، اس ویڈیو کے اینڈ پر اس کا لنک موجود ہوگا۔ اگر آپ نے نہیں دیکھا تو وہ دیکھیے، اس میں طریقہ کار موجود ہے کہ آپ کس طرح سے اپنا ایگزٹ انٹری چیک کر سکتے ہیں۔ تو آپ بھی اپنا ایگزٹ انٹری چیک کیجئے، دیکھیے آپ کی ایگزٹ انٹری بڑھ چکی ہے یا نہیں۔ یاد رہے کہ اس سے قبل محکمہ پاسپورٹ نے خروج ہودہ ویزے پر بیرون ملک جو مقیم غیر ملکیوں کے اقامے میں آٹومیٹک طریقے سے توسیع کی ہے، اور اس سے پہلے بھی ابھی دوبارہ سے توسیع کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ ان کے اقاموں میں بھی جو ہے وہ توسیع کی گئی ہے جن کے اقامہ ایکسپائر ہو چکے تھے۔ سعودی وزیر خارجہ کی الجزائر اور تیونس کے صدور سے ملاقاتیں۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے منگل کو الجزائر اور تیونس کے صدور سے ملاقاتیں کی ہیں۔ لیبیا کے بحران اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی وزیر خارجہ نے منگل کو الجزائر کے صدر تبون سے المرادیہ محلات میں ملاقات کی۔ انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ سعودی عرب لیبیا کو بچانے والے معاہدے تک رسائی کے لیے الجزائر کے ساتھ یکجہتی کی پابندی کرتا رہا ہے اور آئندہ بھی کرے گا۔ روئنگ میں GCC چیمپئن بننے والی پہلی سعودی لڑکی۔ سعودی رنر کارمان ابو الجدائل نے روئنگ میں GCC کی چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق ریاض سی سپورٹس کلب میں کایاک روئنگ اور بادبانی کمیٹی نے الرجو میز ہالز میں روئنگ کی پہلی GCC چیمپئن شپ کا انتظام کیا تھا۔ کارمان ابو الجدائل نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ سعودی لڑکی کارمان نے کامیابی سے پوری دنیا میں نمایاں مقام حاصل کیا۔ سعودی رنر نے لیڈیز سپورٹس کی تاریخ میں اپنی الگ پہچان بنا لی ہے۔ GCC ممالک کی سطح پر روئنگ چیمپئن کا اعزاز حاصل کرنے والی پہلی خاتون بن گئی ہیں۔ کارمان ابو الجدائل سعودی، کویتی، اماراتی، بحرینی اور عمانی قومی ٹیموں کے ساتھ مقابلے میں شریک ہوئیں۔ مقابلے میں 4 زمرے میں ہوئے۔ یاد رہے کہ کارمان 2016 سمر اولمپک گیمز میں 100 میٹر لیڈیز کی دوڑ کے مقابلے میں شرکت کر چکی ہیں۔ آج کی اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ دنیا میں آپ نے بہت سے قصے سنے ہوں گے پیار اور محبت کے۔ ایک ایسی ہی خبر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے کہ ایک بھائی دنیا سے گیا تو دوسرا بھائی بھی اس کے پیچھے چلا گیا۔ سعودی عرب میں 2 سگے بھائی سچی محبت کی مثال بن گئے۔ ایک بھائی کے دنیا سے جانے کے بعد دوسرا بھائی ایک دن سے زیادہ زندہ نہ رہ سکا۔ دونوں بھائیوں کا تعلق سعودی عرب کے صوبے جازان میں الدرب ضلع سے ہے۔ سوشل میڈیا پر دونوں بھائیوں کی تصاویر وائرل ہیں۔ ان میں دونوں مختلف مواقع پر ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے دکھائی دے رہے ہیں۔ محمد المدابی کے بیٹے مفرہ نے العربیہ سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ میرے والد کا اپنے بھائی کے ساتھ قریبی تعلق تھا۔ دونوں نے ابا شہر میں اپنے والد کے انتقال کے بعد بچپن گزارا۔ دونوں بھائی اپنے والد کے ساتھ رجال الملا شہر منتقل ہو گئے اور اس کے بعد دونوں کو بچپن میں ان کی والدہ بھی چھوڑ کر دنیا سے چلی گئی۔ وہ ہر معاملے میں ایک دوسرے کے ساتھی بن کر رہے۔ بیٹے کا کہنا تھا کہ اپنے چھوٹے بھائی کے انتقال کے بعد والد نے کہا، تمہارا چچا سعید چل بسا، میں اپنے بھائی کے پاس جا رہا ہوں۔ مفرہ نے مزید بتایا، میرے والد اور چچا دونوں نے یتیمی کی زندگی گزاری اور ان کے درمیان بہت مضبوط اور گہرا تعلق رہا۔ چچا کی وفات پر اپنے والد کو تدفین سے پہلے یہ خبر دی
کیونکہ ہمیں اندازہ تھا کہ انہیں صدمہ ہوگا۔ اگلی صبح میرے والد بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے، انہیں ان کے بھائی کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیے گا اور رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ہم ملیں گے ایک اور ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔